جس آقا کا کلمہ ہم نے پڑھا ہے ان کا رشتہ اذان سے شروع ہوتا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بعد نبی کا نام لیا جاتا ہے، وہاں اذان سے اس کا رشتہ شروع ہوتا ہے۔ پھر بچہ نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہے، تحیات میں ان پر سلام بھیجتا رہتا ہے، درود بھیجتا رہتا ہے، نمازیں مکمل ہو جاتی ہیں، اس کے جنازے پہ رشتہ ٹوٹ جانا چاہیے لیکن نبی امت سے رشتہ نہیں توڑا کرتے، امام آگے کھڑا ہو جاتا ہے، امام کھڑے ہو کر نماز جنازہ میں بھی اسی نبی کا درود پڑھتا ہے، اس کے بعد سارے اس کو کاندھے پہ اٹھا لیتے ہیں کہ میرے نبی کا دین اپنے سینے میں لے کر جا رہا ہے۔ یہاں تیرا رشتہ میرے نبی سے ختم ہو جائے گا؟ نہیں ہو جائے گا، ابھی جنازہ مکمل کیا ہے، قبر میں جائے گا، قبر میں جاتے ہی اللہ سوال کرے گا، فرشتوں کو بھیجا جائے گا، پردے ہٹا دو، میرے محبوب کو جانتا ہے تو ہم بھی اسے پہچانتے ہیں، جو ہمارے محبوب کو نہیں جانتا ہم بھی اسے نہیں جانتے۔ کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی رشتہ نہیں ہے، قبر میں رشتہ ختم ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ قبر سے اٹھایا جائے گا، حشر کا دن ہوگا، سب سے پہلے جو مہتاب کھڑا نظر آئے گا وہ آمنہ کا لال ہوگا، جب میزان پہ کھڑا ہوگا تو وہاں شفاعت کے لیے، سفارش کے لیے میرے آقا بددہا کے مکھڑے والے نظر آئیں گے، پیاس میں تڑپتا ہوگا ابھی کوثر کے جام لے کر اگر کوئی کھڑا ہوگا، مہتاب کھڑا ہوگا، اگر اعمال کم پڑتے ہوں گے تو سفارش کرنے والا، عبادتوں کے پلڑے میں نیکی ڈالنے والا، وہ بھی ہمارا پیارا آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطیہ ہوگا۔ اگر تو آگے بڑھ جائے گا، مقام محمود پہ جائے گا شفاعت کے لیے، تو محبوب کا طلوہ نظر آئے گا، محبوب کا جلوہ نظر آئے گا، اس سے آگے بڑھ جائے گا، اگر اصحاب الیمین و اصحاب الشمال ہوں گے تو یمین کے آگے سردار کھڑا نظر آئے گا، تو پل صراط پر چلا جائے، کب کپاتے انسانوں کو تھامنے والا آمنہ کا لال نظر آئے گا، اگر پل صراط سے بھی پار ہو جائے، جنت کی دہلیز پر چلا آئے تو آمنہ کے نواسوں کی چھلک میں تجھے آمنہ کے لال کا چہرہ نظر آئے گا، تو اندر چلا بھی گیا تو جنت کے اندر حوراؤں غلماں کی آنکھوں کی پتلیوں کے اندر چمکتا دمکتا، کلیوں کی چٹک میں، پھولوں کی باغ میں، پتوں کے اندر، تاجوں کے اندر، تخت و تاج کے اندر، داراش کے اندر، سب کے اندر محبوب محمد مصطفیٰ کا نام نظر آئے گا۔ سبحان اللہ۔